लोनलीनेस, एहसास तन्हाई क्या है, ये कितना तकलीफ देह है, ये कैसे आता है और इसको कैसे ओवरकम करके आप एक हैप्पी और हेल्थी ज़िंदगी गुजार सकते हैं, ये मैं बात करूँगी आज की वीडियो में। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं हूँ नसीम। तो लोनलीनेस के बारे में मैं आपको डिटेल बताऊंगी। ये वीडियो मैंने 3 पार्ट में डिवाइड की है। पहले पार्ट में मैं आपको बताऊंगी कि लोनलीनेस होती क्या है, इसके कौन से साइन और सिम्टम्स हैं, क्योंकि सम टाइम हमारे अंदर लोनलीनेस बहुत ज़्यादा होती है और हम चूँकि डिस्ट्रैक्शन ढूंढ रहे होते हैं और हमें पता भी नहीं होता कि ये सब कुछ हम अपने अंदर की तन्हाई को ख़त्म करने के लिए कर रहे होते हैं। तो मैं आपको साइन और सिम्टम बताऊँगी ताकि उनको जान के पहचान के आप अंदाज़ा लगा सकें कि आपके अंदर लोनलीनेस है, तन्हाई है, ताकि आप उसको हील कर सकें। पार्ट 2 में मैं आपको बताऊंगी कि लोनलीनेस, एहसास तन्हाई आती कैसे है हम कैसे तन्हाई का शिकार होना शुरू हो जाते हैं। और पार्ट 3 में मैं आपको बताऊंगी कि कैसे आप एहसास तन्हाई की तकलीफ को ख़त्म कर सकते हैं, कैसे आप खुद को हील कर सकते हैं। तो लोनलीनेस क्या है, एहसास तन्हाई क्या है? एहसास तन्हाई एक तकलीफ दे फीलिंग्स हैं जब इंसान को ये लगे कि मैं इस दुनिया में तन्हा हूँ और हकीकत में हम तन्हा नहीं होते। हकीकत में मैं ये बिलीव करती हूँ कि रब की ज़ात, अल्लाह की ज़ात हमेशा हमारे साथ होती है, हम तन्हा नहीं होते। लेकिन ये जो लोनलीनेस है या ये जो एहसास तन्हाई की तकलीफ़ है, ये चाहे आप महफिल में बैठे हों, चाहे अल्लाह आपके साथ है, आप बहुत सारे लोगों में बैठे हुए हैं, आप फिर भी तन्हा फील कर सकते हैं, फिर भी ये तन्हाई का एहसास आपको तकलीफ़ दे सकता है। तो लोनलीनेस एक कह लें कि इल्यूजन है। हम एक तन्हाई के एहसास की इल्यूजन में रहते हैं और ये तन्हाई का एहसास बहुत तकलीफ देह है, क्योंकि हम इस तकलीफ़ को पहचान नहीं पाते, जान नहीं पाते और हमें इल्म नहीं होता कि इसको कैसे ओवरकम किया जाए, हमें सोल्यूशन नहीं पता होते। तो इस वजह से हम तन्हाई की शदीद तकलीफ़ में ही ज़िंदगी गुजारे चले जाते हैं। तो आप तन्हाई का शिकार है, इसका पहला साइन ये है कि आप अकेले नहीं रह सकते, आप अकेले नहीं रह पाते, आप घर में कोई नहीं है, आप तन्हा हैं, तो कुछ आवर्स तक या कुछ देर तक आप नहीं रह पाएंगे। आपका दिल करेगा कि कोई हो, आपको तन्हाई में रहना मुश्किल लगेगा, तकलीफ दे लगेगा। लेकिन इसमें भी कुछ कंडीशन है। कुछ लोग हैं जो शदीद डिप्रेशन में जाके बिल्कुल ख़ुद को अकेला कर देते हैं। तन्हाई का शिकार वो भी होते हैं, लेकिन वो ये मान लेते हैं कि मैं यही डिज़र्व करता हूँ कि मैं अकेला रहूँ, मैं किसी को ना देखूँ। वो जब आप शदीद डिप्रेशन में चले जाएँ तो आप आइसोलेट हो जाते हैं, किसी से आपको मिलने को दिल नहीं करता, वो एक अलग बात है। लेकिन एहसास तन्हाई की मैं बात कर रही हूँ, इसमें आप अकेले नहीं रह पाते, आप अपनी कंपनी इंजॉय नहीं करते, अपने साथ वक्त गुजारना इंजॉय नहीं करते और अकेले रहना आपको बहुत मुश्किल लगता है। लोनलीनेस का, एहसास तन्हाई का दूसरा साइन ये है कि जो लोग अंदर से तन्हा होते हैं वो हमेशा रिलेशनशिप की तलाश में रहते हैं और रिलेशनशिप में आके भी क्योंकि उनके अंदर एहसास तन्हाई होता है, वो मुकम्मल फील नहीं करते, वो सेटिस्फेक्शन फील नहीं करते। तो इस वजह से या तो वो रोमांटिक रिलेशनशिप हो जाए, वो चेंज करते रहेंगे रिलेशनशिप, या फिर एक रिलेशनशिप से सेटिस्फाइड नहीं होंगे तो मल्टीपल रोमांटिक रिलेशनशिप रख लेते हैं। और ये मल्टीपल रोमांटिक रिलेशनशिप इंसान क्यों रखता है? इसलिए नहीं रखता कि वो बुरा होता है, ये हर बात के आगे कोई ना कोई रीज़न होती है। तो जब इंसान तन्हा होता है या अपने अंदर गुड इनफ फील नहीं कर रहा होता तो वो ये समझता है कि जब मैं दूसरे बंदे से रिलेशनशिप रखूँगा तो ये मेरी तन्हाई को ख़त्म कर देगा, ये मेरी तकलीफ़ को कम कर देगा। लेकिन जब ऐसा नहीं होता, क्योंकि ऐसा नहीं होना होता, आपका जो एहसास तन्हाई है उसको आपने ख़ुद ख़त्म करना है, अपने अंदर के खला को फिल करके, अपने अंदर के वूंड्स को हील करके। और कोई दूसरा बंदा आपके एहसास तन्हाई को ख़त्म नहीं कर सकता। वक्ती तौर पर थोड़ी सी तस्कीन ज़रूर आ जाती होगी, वक्ती तौर पे डिस्ट्रैक्शन हासिल करके आप अपनी तकलीफ़ को भूल जाते हैं, क्योंकि जब आप डिस्ट्रैक्ट होते हैं तो वक्ती तौर पे आप उससे, अपनी तकलीफ़ से दूर हो जाते हैं। तो मल्टीपल रिलेशनशिप इंसान इसलिए रखता है कि एक रिलेशनशिप से जब आपको सेटिस्फेक्शन नहीं मिली, आपकी तकलीफ़ दूर नहीं हुई, तो फिर इंसान सोचता है इससे नहीं हुई तो दूसरे से कर लेता हूँ, दूसरे से नहीं हुई तो तीसरे से कर लेता हूँ। वजह से कुछ लोग मल्टीपल रोमांटिक रिलेशनशिप में पड़े होते हैं, अपने एहसास
تنہائی کو دور کرنے کے لیے، لیکن جو آپ کے اندر کا احساس تنہائی ہے اس کو صرف آپ فیل کر سکتے ہیں۔ اور میں نے پریکٹیکل ایسے لوگ دیکھے ہیں، بہت سے لوگوں کو میں جانتی ہوں، کچھ لڑکیوں کو میں جانتی تھی جو کہ ڈسفیکشنل فیملی سے آئی تھی، اور وہ آن لائن ملٹیپل رومانٹک ریلیشن شپ رکھے ہوتے تھے۔ اور آپ یقین کریں، مجھے بھی فیس بک پہ ریکویسٹ آتی ہیں اور میسنجرز پہ اتنے میسیجز آتے ہیں کہ آپ پلیز ہم سے دوستی کر لیں۔ اور ایسے لوگ جو بیٹھ کے آن لائن فرینڈشپ یا ریلیشن شپ ڈھونڈتے رہتے ہیں، اور مجھے ان پہ افسوس بھی ہوتا ہے، اور یہ ویڈیو بنانے کا میرا مقصد بھی یہ تھا۔ اور اگر آپ ایسا دیکھ رہے ہیں اور اگر آپ کی بھی ایسی اپروچ ہے، تو میں آپ کو بتاؤں کہ کوئی بھی آپ کے اندر کے احساس تنہائی کو ختم نہیں کر سکے گا، کوئی بھی آپ کے اندر کی محرومیوں کو ختم نہیں کر سکے گا جب تک آپ خود نہیں کریں گے۔ آپ نے اپنے اندر کے احساس تنہائی کو خود ختم کرنا ہے، خود ہیل کرنا ہے۔ اگر آپ اپنے احساس تنہائی کو ختم کرنے کے لیے ریلیشن شپ کی تلاش میں رہتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ رومانٹک ریلیشن شپ سے یا شادی کرنے سے آپ کا احساس تنہائی ختم ہو جائے گا، تو آپ ایک الوژن میں رہتے ہیں۔ اور جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ میں نے پڑھا بھی ہے، لیکن میں اپنے ایکسپیرینس سے بھی بات کرتی ہوں۔ اور جب میں تکلیف دہ زندگی گزار رہی تھی، میں نے اپنے ساتھ ایک ہی بیڈ پہ اپنے ہسبینڈ کے لیٹے ہونے کے باوجود خود کو شدید احساس تنہائی میں پایا، اور وہ احساس تنہائی میرے اندر کا خلا تھا، اور اس کو کوئی دوسرا فل نہیں کر سکتا، اور نہ ہی کسی دوسرے کی یہ ذمہ داری ہے کہ اس کو فل کرے۔ لیکن مجھے بھی اس وقت یہ بات پتہ نہیں تھی، میں بھی وکٹم کانشیسنس میں زندگی گزار رہی تھی۔ تو میں نے ان ساری چیزوں کو اوورکم کیا۔ میں نے آج جو میں بات کر رہی ہوں، جو سائنس دے رہی ہوں، یہ سارے سائنس میرے اندر تھے۔ میں نے ان ساری چیزوں کو محسوس کیا ہے، لیکن میں نے ان ساری چیزوں کو ہیل کیا ہے، اور کس طرح اپنے احساس تنہائی کی تکلیف کو ختم کیا ہے، اور ختم کر کے آج میں کتنی ہیپی اور ہیلتھی زندگی گزار رہی ہوں۔ اسی وجہ سے میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں کہ میں نے احساس تنہائی کی تکلیف کو محسوس کیا ہے۔ یہ بہت تکلیف دہ ہوتا ہے، اور سم ٹائم ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا کہ ہمیں کس چیز کی تکلیف ہے، اور کس چیز کی تکلیف کو کم کرنے کے لیے ہم دوسروں کے پیچھے بھاگ رہے ہیں۔ لونلینس اور احساس تنہائی کی ایک علامت یہ ہے کہ آپ بیڈ ریلیشن شپ میں بھی رہتے ہیں۔ تنہائی کے احساس کی وجہ سے آپ اس کو چھوڑنا چاہتے ہیں، لیکن چھوڑ نہیں پاتے، کیونکہ چھوڑنے کی صورت میں آپ کو ڈر ہوتا ہے کہ آپ تنہا رہ جائیں گے، اور تنہا رہنے کی تکلیف سے آپ ڈرتے ہیں۔ اور ایسے میں نے بہت زیادہ لوگ دیکھے ہیں، بہت زیادہ لوگ میرے پاس آتے ہیں، میں نے ایسے لوگوں کا معائنہ کیا ہے کہ جو کہ انتہائی تکلیف دہ ریلیشن شپ میں رہ لیتے ہیں اس ڈر سے کہ ہم تنہا ہو جائیں گے۔ تو اس کا مطلب ہے تنہائی کی جو تکلیف ہے وہ بہت زیادہ ہے، ایون وہ برے ریلیشن شپ میں رہنے سے بھی زیادہ احساس تنہائی کی تکلیف ہے۔ اور یہ واقعی ایسے ہے، میں نے خود احساس تنہائی کی تکلیف کاٹی ہوئی ہے، یہ بہت زیادہ تکلیف دہ ہے، اور اسی وجہ سے میں نے پوری ویڈیو صرف احساس تنہائی یا لونلینس پہ بنانے کا فیصلہ کیا، تاکہ میں آپ لوگوں کو بتا سکوں، اپنے ایکسپیرینس شیئر کر سکوں اور اپنی ٹپس دے سکوں۔ آپ تکلیف دہ ریلیشن شپ میں رہتے ہیں، ایسے ریلیشن شپ میں رہتے ہیں جو ورک نہیں کر رہا، صرف اسی ڈر سے کہ اگر آپ نے اس کو چھوڑ دیا یا اس نے آپ کو چھوڑ دیا تو آپ تنہا رہ جائیں گے، اور آپ اکیلے ہو کے زندگی کو فیس کیسے کریں گے۔ اور یہ میں آپ کو بتاؤں، یہ جو تنہائی کا احساس ہے یہ ہمارا صرف خام خیالی ہے یا ایک الوژن ہے، ریالٹی میں ہم تنہا نہیں ہوتے۔ یہ میں آپ کو ویڈیو کے آخری پارٹ میں بتاؤں گی کہ کیسے آپ اس کو ختم کر سکتے ہیں۔ تنہائی کے احساس میں آپ ایک الوژن میں رہتے ہیں کہ آپ خود سے سیپریٹ ہیں اور آپ اپنے رب سے سیپریٹ ہیں۔ تنہائی بیسکلی اسی الوژن کا نام ہے، سیپریشن کی الوژن کا نام ہے، خود سے سیپریٹ ہونا۔ اور اس کا جو اسپریچول میں آپ کو بتاؤں گی سائن ہے وہ یہ ہے کہ اپنے رب سے سیپریٹ ہونا۔ تو رب سے سیپریشن ہونا یا اللہ سے سیپریشن ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اگر آپ مذہبی ہیں تو آپ کا اللہ کے ساتھ کنیکشن بھی اسٹرانگ ہے اور آپ اس احساس میں رہتے ہیں کہ اللہ آپ کے ساتھ ہے۔ میں نے بہت سارے مذہبی لوگوں کو بھی اللہ کی ذات سے دور دیکھا ہے، سیپریشن میں دیکھا ہے، اور احساس تنہائی کی تکلیف میں دیکھا ہے۔ یہ احساس کہ اللہ میرے ساتھ ہے، جس نے مجھے پیدا کیا وہ میرے ساتھ ہے، وہ میرا محافظ ہے، وہ مجھ سے پیار کرتا ہے، اس احساس میں جب ہم نہ رہیں تو ہم اپنے رب سے سیپریشن کے احساس میں رہتے ہیں کہ ہم اس دنیا میں اکیلے ہیں، ہم ونریبل ہیں، ہم محفوظ نہیں ہیں۔
एहसास तन्हाई की एक और इलामत है कि आप ख़ुद को अनसेफ महसूस करते हैं, महफूज महसूस नहीं करते। अकेले जब आप होते हैं तो ख़ुद को सेफ महसूस नहीं करते, आप खौफ में रहते हैं, आप डर में रहते हैं, आप एक एहसास में रहते हैं कि मैं गैर महफूज हूँ। अब मैं आपको बताऊंगी रीजंस कि एहसास तन्हाई हमारे अंदर आता कैसे है। अगर हम अकेले नहीं हैं तो अल्लाह की ज़ात अगर हर वक्त हमारे साथ है तो फिर भी हम शदीद एहसास तन्हाई की तकलीफ़ में क्यों रहते हैं। तो एक रीज़न ये है कि चाइल्डहुड ट्रॉमास। आपने देखा होगा मैं अपनी हर वीडियो में चाइल्डहुड ट्रॉमास के बारे में, बैड चाइल्डहुड के बारे में बात करती हूँ क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैं अवेयरनेस फैलाना चाहती हूँ कि आपका बचपन आपकी एडल्ट लाइफ पे कितना ज़्यादा असरअंदाज होता है, और वो बचपन के 0 to 10 ईयर हैं, उन्हीं से जो हमने लर्न किया होता है, सीखा होता है, बाकी की हम अपनी एडल्ट लाइफ ऑटो पायलट पे गुजार रहे होते हैं। और अगर आपने उनसे ख़ुद को अवेयर ना किया, कॉन्शियसली उनका मायना ना किया, उनको हील ना किया, तो बचपन के हमारे अंदर जो वूंड्स आए थे उन्हीं को लेके हम अपनी बाकी की ज़िंदगी उन्हीं वूंड्स और उन्हीं तकलीफ़ के साथ गुजारते चले जाते हैं। तो बचपन में अगर आपने ट्रॉमास देखे, आपका बचपन अच्छा नहीं गुजरा, तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि आपके अंदर एहसास तन्हाई आ जाएगा। दूसरी वजह लैक ऑफ सेल्फ लव। अगर आपको बचपन में इनफ मोहब्बत वालिदैन से नहीं मिली, आपने लव्ड फील नहीं किया जब आप छोटे थे, तो आप ख़ुद से दूर हो जाएंगे। जब हमारे पेरेंट्स हमें अनकंडीशनल प्यार करते हैं, हमारी फीलिंग्स को वैलिडेशन करते हैं, हमारे साथ स्ट्रॉन्ग कनेक्शन रखते हैं, तो तब हमारा अपनी ज़ात के साथ कनेक्शन पैदा होता है। और अगर हमें अनकंडीशनल इनफ प्यार नहीं मिलेगा तो हम अपनी ज़ात से प्यार नहीं कर पाते, हम अपनी ज़ात से दूर हो जाते हैं और एहसास तन्हाई का शिकार हो जाते हैं। और यही एहसास तन्हाई बड़ा होकर बहुत सारे साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स का बायस बनता है। एक और वजह है अटैचमेंट ट्रॉमा। बचपन में आपको इनफ अटैचमेंट ना मिली हो, अटैचमेंट में आपके पेरेंट्स का आपको फिज़िकल टच देना, आपको किस करना, बार बार आपको गले लगाना, आपको प्यार करना, आपके वजूद का आपको एहसास दिलाना, आपके वजूद की अहमियत दिलाना। और ये जब हमारे पेरेंट्स कर रहे होते हैं तो हम खुद से भी अटैच हो रहे होते हैं, लेकिन जब हमें वो अटैचमेंट नहीं मिलती तो इसको साइकोलॉजी में अटैचमेंट ट्रॉमा कहते हैं। तो अगर आपके अंदर अटैचमेंट ट्रॉमा है तो तभी आप तन्हाई का शिकार हो जाएंगे। अबैंडनमेंट ट्रॉमा। अबैंडनमेंट अकेला कर देना, तन्हा कर देना, ये भी बच्चे के लिए एक ट्रॉमे का बायस होता है। यहाँ मैं आपको बता दूंगी कि ज़रूरी नहीं कि बड़ी बड़ी चीज़ें आपको बचपन में आपके वालिदैन की डेथ हो गई या उनकी डिवोर्स होगी, आपको अकेला छोड़ दिया। सम टाइम जो हमारे पेरेंट्स को नॉर्मल छोटी बात लग रही होती है, बच्चे के लिए वो भी अबैंडनमेंट ट्रॉमा बन सकती है। तो मैंने एक राइटर है नेल, उनकी बुक में पढ़ा था, तो वो कहते हैं कि मैं 3 years old था तो टॉयलेट मुझे जाना था, तो अपनी माँ को मैं बार बार कहता रहा कि मुझे टॉयलेट जाना है, टॉयलेट जाना है। तो वो कहते हैं कि मेरी वालदा कुछ काम कर रही थी, उस काम में शायद वो इतनी बिज़ी थी कि वो आ नहीं सकती थी या ऐसी कंडीशन में थी। तो वो कहता है कि मैं तकरीबन आधा घंटा होगा या घंटा होगा, लेकिन काफ़ी ज़्यादा टाइम एग्जैक्ट तो याद नहीं है, मैं आवाज़ें देता रहा। तो उनकी अम्मी नहीं आई, तो चूँकि उन्हें टॉयलेट जाना था तो वो उनके कपड़ों में ही निकल गया। तो उसके बाद कहते हैं कि मुझे इंतहाई शर्म का भी सामना हुआ कि मैंने ये क्या किया है। और उसके बाद कहते हैं कि मुझे लाइफ में अबैंडनमेंट इशू होना शुरू हो गए। मुझे ऐसा लगना शुरू हो गया कि जिसकी मुझे ज़रूरत होगी वो इंसान मुझे छोड़ देगा, वो मेरी बातों को वैल्यू नहीं देगा, वो मेरी फीलिंग्स को वैल्यू नहीं देगा। तो इस तरह की बातें भी अगर बचपन में छोटे छोटे वाक़यात आपको जब पेरेंट्स की ज़रूरत थी वो नहीं आए, या वो बहुत बिजी थे या वो अपने कामों में उलझे हुए थे, ये भी हमारे लिए अबैंडनमेंट ट्रॉमा बन जाते हैं। और यही अबैंडनमेंट ट्रॉमे की वजह से कि लोग मुझे छोड़ देंगे जब मुझे उनकी ज़रूरत होगी, लोग मेरी फीलिंग्स की कदर नहीं करेंगे, इस वजह से भी हम एहसास तन्हाई का शिकार हो जाते हैं। एक और वजह है नार्सिस्टिक पेरेंट्स। नार्सिस्टिक पेरेंट्स, जैसे कि मैंने अपनी पहली वीडियो में भी बताया है, कि कैपेबल नहीं होते कि अपने बच्चों को अनकंडीशनल लव दे सकें, अपने बच्चों के साथ अटैच हो सकें, क्योंकि नार्सिस्ट अपने साथ डिटैच होते हैं, अपने
ٹروماس کی وجہ سے وہ ایموشنلی سائیکولوجیکلی میچور نہیں ہو پاتے تو اپنے بچوں کو بھی وہ انکنڈیشنل لو نہیں دے پاتے، اٹیچمنٹ کا احساس نہیں دے پاتے، کیونکہ جو انسان خود سے دور ہے وہ دوسرے انسان کے قریب نہیں ہو سکتا، چاہے وہ اس کے بچے بھی کیوں نہ ہوں۔ بظاہر تو ہمیں لگ رہا ہوتا ہے کہ پیرنٹس پال رہے ہیں، کھانا دے رہے ہیں، لیکن وہ ہماری ایموشنلی ضروریات کو پورا نہیں کر رہے ہوتے۔ جیسے ہماری جسمانی ضروریات کا اہم تقاضا یہ ہے کہ ہمیں پانی اور خوراک دی جائے، اسی طرح ہماری ایموشنل ویل بینگ کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے کہ ہمیں انف پیار ملے، اٹیچمنٹ ملے۔ تو چونکہ نارسسٹ پیرنٹ اٹیچمنٹ نہیں دے پاتے تو نارسسٹ پیرنٹ کے جو بچے ہوتے ہیں ان کے اندر احساس تنہائی بہت شدید ہوتا ہے، اور چونکہ وہ نارسسٹ لوگوں کی ہی وائبریشن کے یوزٹو ہوتے ہیں تو بڑے ہو کے بھی وہ نارسسٹ لوگ اٹریکٹ کرتے ہیں، اور کسی وجہ سے اگر انہیں نارسسٹ لوگوں کے بغیر رہنا پڑ جائے تو نارسسٹ کے بغیر ہم بہت زیادہ تنہائی کا شکار ہوتے ہیں، اور یہ میں نے خود فیل کیا ہوا ہے۔ جیسے میں نے پچھلی اپنی ویڈیو میں بھی بتایا تھا کہ میری والدہ نارسسٹ تھی اور میں نے بڑے ہو کے بھی نارسسٹ ہی اٹریکٹ کیے۔ تو جب میری زندگی میں وہ دور آیا کہ میری زندگی میں کوئی نارسسٹ نہیں تھا تو میں نے وہ دور احساس تنہائی کی شدید تکلیف میں گزارا کہ مجھے یہ لگتا تھا کہ اگر میں شادی کر لوں گی یا میری زندگی میں کوئی اور آئے گا تو تب بھی میرا احساس تنہائی ختم ہو سکتا ہے، اور میں نے وہ بھی کر کے دیکھا اور میرا احساس تنہائی تب بھی ختم نہیں ہوا۔ تو اس لیے میں آپ کو بات کر رہی تھی کہ یہ میں اپنے ایکسپیرینسز، اپنی نالج اور اس کے بعد جو میں نے اسٹڈی کیا اس کی بنیاد پہ بھی آپ سے بات کر رہی ہوں۔ تو ایسے لوگ جو نارسسٹک ماحول میں پلے بڑھے ہوتے ہیں، بڑے ہو کے اگر ان کو نارسسٹ لوگوں کے بغیر رہنا پڑ جائے تو ان کے اندر احساس تنہائی کی شدید تکلیف آ جاتی ہے، اور انہیں لگتا ہے کہ کوئی شخص آئے گا جو انہیں کنٹرول کرے گا، جو ان کی ساری ایموشنل سائیکولوجیکل ضرورتیں پوری کرے گا، بھی ان کی احساس تنہائی کی تکلیف ختم کی جا سکتی ہے۔ اس الوژن میں رہتے ہیں۔ ایک بڑی وجہ میں آپ کو بتاؤں گی کہ انسیف انوائرمنٹ، بچہ جس گھر میں پیدا ہوا، جس گھر میں پلا بڑھا، اس گھر کا ماحول مکمل محفوظ نہ ہو، بچہ اپنے آپ کو سیف محسوس نہ کرتا ہو۔ یہاں میں آپ کو بتاؤں گی کہ بچہ اگر ایک پارک میں ہے، بچہ پارک میں کھیل رہا ہے اور وہاں پارک میں اس کو بچہ کوئی بلی کرتا ہے، تنگ کرتا ہے، وہ کیا کرے گا؟ وہ گھر آئے گا، کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ میرے گھر میں میں محفوظ ہوں، میں اپنے گھر والوں کو بتاؤں گا اور وہ مجھے ایموشنل سپورٹ دیں گے۔ لیکن بچہ جب گھر آئے اور اس کے گھر میں بھی شاؤٹنگ، ہٹنگ، لڑائیاں جھگڑے ہو رہے ہوں اور وہ گھر میں بھی محفوظ نہ محسوس کرے تو وہ کہاں جائے گا؟ کیونکہ بچے کی ایک ہی دنیا ہوتی ہے، اس کا گھر۔ ایسے ماحول میں جو بچہ پلا بڑا ہو جہاں پر وہ خود کو سیف محسوس نہ کرتا ہو تو اس کی وجہ سے بھی اس کے اندر بہت زیادہ لونلینس کا احساس آ جاتا ہے، اور وہ ساری زندگی بڑا ہو کے لونلی فیل کرتا ہے، اور اسی لونلینس کی فیلنگز کو ختم کرنے کے لیے وہ ڈسٹریکشن ڈھونڈتا ہے، ملٹیپل رومانٹک ریلیشن شپ ڈھونڈتا ہے، اور سم ٹائم تو ایڈکشن میں بھی پڑ جاتے ہیں اس لونلینس کی تکلیف کو ختم کرنے کے لیے۔ اب ہے ویڈیو کا تیسرا پارٹ جس میں میں آپ کو بتاؤں گی کہ آپ اس لونلینس کی تکلیف کو کیسے ختم کر سکتے ہیں۔ تو پہلی چیز ہے سیلف اویئرنیس۔ میں نے بہت سارے لوگوں کو احساس تنہائی کی تکلیف میں ڈسٹریکشن ڈھونڈتے دیکھا ہے، اور ڈیفرنٹ خطرناک ڈسٹریکشن جس میں ان کو پتہ ہے کہ ہم پرابلمس میں پڑ جاتے ہیں۔ ایڈکٹ لوگوں کو دیکھا ہے کہ انہیں پتہ بھی نہیں ہوتا کہ وہ جو کر رہے ہیں کیوں کر رہے ہیں، کیونکہ ان کو اویئرنیس نہیں ہوتی کہ یہ ہمارے اندر احساس تنہائی ہے، اور اسی احساس تنہائی کی تکلیف سے بچنے کے لیے ہم ڈسٹریکشن ڈھونڈ رہے ہیں، یا بچنے کے لیے ہم اس طرح کے بیڈ ریلیشن شپ میں ہیں۔ تو اس لیے سیلف اویئرنیس بہت زیادہ ضروری ہے، اور سیلف اویئرنیس کے لیے روزانہ اپنے آپ سے پوچھیں کہ اپنے دل پہ ہاتھ رکھیں اور اپنے آپ سے پوچھیں کہ میں کیسا محسوس کر رہی ہوں یا میں کیسا محسوس کر رہا ہوں، ہاؤ آئی ایم فیلنگ۔ اپنی فیلنگز پہ نظر رکھیں، اپنی تھاٹس پہ نظر رکھیں کہ آپ کیسا محسوس کرتے ہیں، خود سے اویئر رہیں کہ آپ ہیپی محسوس کر رہے ہیں، سیڈ محسوس کر رہے ہیں۔
تو کیا آپ احساس تنہائی کی تکلیف میں مبتلا ہیں؟ یہ اویئرنیس بہت ضروری ہے، اور سیلف اویئرنیس کے لیے جہاں آپ اپنی فیلنگس، اپنی تھاٹس پہ نظر رکھیں، وہاں پر آپ بکس بھی پڑھیں، اچھی یوٹیوب ویڈیو دیکھیں۔ اگر آپ میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو تھینک یو ویری مچ، یہ بھی آپ کا سیلف اویئرنیس کی طرف قدم ہے۔ خود سے اویئر ہوں کہ آپ کا بچپن کیسا گزرا، آپ کے پیرنٹس کیسے تھے، آپ نے کوئی ٹراما تو نہیں سفر کیا، اور وہ ٹراما تھا تو کیا تھا، اور اس کے اب افیکٹ کیا ہیں۔ اپنے بیہیویئر پیٹرن پہ نظر رکھیں کہ کون کون سی باتیں آپ کرتے ہیں جو آپ کے لیے انہیلتھی ہے، اور وہ کیوں کرتے ہیں۔ آپ کے انہیلتھی بیہیویئر کے پیچھے بہت ساری وجوہات ہوں گی، اور ان وجوہات میں احساس تنہائی بھی ہو سکتا ہے، اور اس احساس تنہائی سے آپ کیسے بچ سکتے ہیں، یہ سیلف اویئرنیس بہت ضروری ہے۔ نمبر 2 ہے ہیل یور پاسٹ۔ آلموسٹ ہم سب ڈسفنکشنل فیملی سے آئے ہوئے ہیں۔ میں نے اب تک ہماری ایشین کمیونٹی میں کوئی ایسا ایک شخص بھی نہیں دیکھا جو مکمل ہیلتھی اور ہیپی فیملی سے آیا ہو، اور جس کی زندگی میں کوئی بھی ٹراما نہ ہو، جس کو کسی طرح کا بھی ابینڈنمنٹ ایشو یا اٹیچمنٹ ٹراما نہ ملا ہو۔ ہم سب ڈسفنکشنل فیملی سے آئے ہیں، اور کسی نہ کسی طرح کا ایموشنل ابیوز ہم نے بچپن میں ضرور برداشت کیا ہے، یا ہمارے پاسٹ کے ایون ہم بڑے بھی ہو گئے تھے، کسی کی سپریشن ہوئی ہے، ڈیورس ہوئی ہے، کسی عزیز کی ڈیتھ ہو گئی ہے، یہ بھی ٹراما ہمارے مائنڈ میں ہوتے ہیں جو کہ ہمیں تکلیف دیتے ہیں، اور جو بچپن کے ٹراماز تھے۔ ان سب سے خود کو ہیل کرنا بہت ضروری ہے احساس تنہائی کی تکلیف سے بچنے کے لیے۔ تو اگر آپ کے اندر احساس تنہائی والے سارے سمپٹمز ہیں تو اپنے پاسٹ کو ہیل کیجئے۔ اپنے پاسٹ کو ہیل کرنے کے لیے سب سے پہلے خود سے کمٹمنٹ کریں اور اٹینشن باندھیں، ارادہ کریں۔ کسی بھی کام کو کرنے کے لیے جو سب سے پہلی چیز ہوتی ہے وہ ہے ارادہ کرنا، کہ میں نے یہ کام کرنا ہے۔ جب آپ پختہ ارادہ کر لیتے ہیں تو 50% کام آپ اسی وقت کر لیتے ہیں کہ میں نے کرنا ہے، اس کے بعد ایکشن کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو خود سے ارادہ کریں، اٹینشن باندھیں کہ میں نے خود کو ہیل کرنا ہے تمام طرح کے پاسٹ ٹراما سے۔ ابھی اسی وقت چاہے ویڈیو کو پوز کر کے آپ خود سے کہیں کہ میں نے خود کو ہیل کرنا ہے اپنے پاسٹ سے، اپنے پاسٹ کی تکلیفوں سے۔ اور خود کو ہیل کرنے کے لیے میری یوٹیوب میں ایک ویڈیو ہے کہ ہاؤ ٹو ہیل یور انر چائلڈ، آپ وہ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں۔ ہاؤ ٹو ہیل یور انر چائلڈ کی ایک میڈیٹیشن ہے میں نے بنائی ہوئی ہے، وہ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی یوٹیوب میں بہت سارا ہاؤ ٹو ہیل یور پاسٹ، بہت ساری ٹپس ہیں، بہت ساری بکس ہیں جو ٹراماز کو ہیل کرنے کے بارے میں ہیں، کوڈ پینڈنسی کے بارے میں ہیں۔ آپ بکس پڑھیں، اویئرنیس حاصل کریں، نالج حاصل کریں، اور کمٹمنٹ کر لیں کہ میں نے خود کو پاسٹ سے ہیل کرنا ہے۔ تیسری میں آپ کو جو ٹپ بتاؤں گی، کنیکٹ ود یور ہارٹ، اپنے دل کے ساتھ اپنا کنیکشن اسٹرانگ کریں۔ ہمیں سم ٹائم ہم کیا محسوس کر رہے ہوتے ہیں، ہمارا دل کیا کہہ رہا ہوتا ہے، یا ہمارا دل کتنا سیڈ ہے، یا ہمارا دل رو رہا ہے، ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا، ہمیں اویئرنیس بھی نہیں ہوتی۔ تو اس لیے اپنے دل کے ساتھ اپنا کنیکشن اسٹرانگ کریں۔ آپ کا دل کیا کہہ رہا ہے، آپ کا دل کیا چاہتا ہے، اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے اپنے آپ سے کہیں کہ میں کیسا محسوس کر رہی ہوں، یا میں کیا چاہ رہی ہوں۔ یہ اپنے دل کے ساتھ، اپنی ذات کے ساتھ اپنا کنیکشن اسٹرانگ کریں۔ جو چوتھی میں آپ کو ٹپ دوں گی، اپنا رب کے ساتھ کنیکشن اسٹرانگ کریں۔ تو یہاں میں آپ کو بتا دوں کہ بہت سارے مذہبی لوگ میں نے ایسے دیکھے ہیں جو مذہبی ریچول تو سارے کرتے ہیں، اور جو دیکھنے میں بہت زیادہ مذہبی رکھتے ہیں، وہ بھی میں نے اللہ کی ذات سے دور دیکھے ہیں، وہ بھی میں نے اپنے آپ سے دور دیکھے ہیں۔ تو اللہ کی ذات سے کنیکشن صرف مذہبی ریچول کو پورا کرنے میں نہیں ہے، رب کی ذات سے کنیکشن یہ ہے کہ آپ اس احساس میں رہیں کہ وہ آپ کے بہت قریب ہے، وہ آپ کے پاس ہے، وہ آپ کا محافظ ہے، اور وہ آپ سے بے پناہ محبت کرتا ہے۔ جس طرح ہم اپنی اولاد کو پیدا کرتے ہیں اور ان سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں، اسی طرح ہمارے رب نے ہمیں کریٹ کیا، تو وہ اپنی کریشن سے کتنی محبت کرتا ہوگا۔ تو صرف زبان سے کہنا ہی کافی نہیں ہوتا، اس احساس میں رہنا کہ میرا رب ہر وقت میرے ساتھ ہے، وہ میرا محافظ ہے، اور وہ مجھ سے بے پناہ محبت کرتا ہے۔ اس احساس کو پیدا کرنے کے لیے آپ بار بار خود سے یہی کہیں کہ اللہ میرے ساتھ ہے، میرا رب میرے ساتھ ہے۔ اور دن میں کچھ ٹائم ضرور نکالیں جب بیٹھ کے صرف
अल्लाह की कुदरत को महसूस करें, उसको अपने साथ महसूस करें। मैंने जब ये करना शुरू किया तो शुरू में मुझे ज़्यादा फील नहीं होता था, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता प्रैक्टिस करने के बाद आप यकीन करें कि मैं हर वक्त अब इस एहसास में रहती हूँ कि मेरा रब मुझे देख रहा है, मेरा रब मुझे सुन रहा है, मुझसे बेपनाह मोहब्बत करता है और मैं लव्ड फील करती हूँ अल्लाह की तरफ से, और मैं महफूज फील करती हूँ कि अल्लाह मेरा मुहाफ़िज़ और वो मेरा तहफ़्फ़ुज़ करने वाला है। तो मैंने ये प्रैक्टिसेस करके अपना रब के साथ कनेक्शन बहुत स्ट्रॉन्ग किया, और जब मैंने अपना रब के साथ कनेक्शन स्ट्रॉन्ग किया तो उसके साथ ही मैंने अपने साथ अपना कनेक्शन स्ट्रॉन्ग किया, क्योंकि अगर आपका रब के साथ कनेक्शन स्ट्रॉन्ग नहीं होगा तो आपका अपनी ज़ात के साथ भी कनेक्शन स्ट्रॉन्ग नहीं होगा। और जब आप अपनी ज़ात के साथ अपने रब के साथ कनेक्शन स्ट्रॉन्ग कर लेंगे तो यकीन करें कि एहसास तन्हाई वाली फीलिंग्स आ ही नहीं सकती। फिर आपका बिल्कुल दिल नहीं करेगा कि आप इंटरनेट पे बैठ के ऑनलाइन रिलेशनशिप ढूंढें, आप मल्टीपल रोमांटिक रिलेशनशिप में पड़ें, या आप दूसरों से बैक करें कि वो आपके एहसास तन्हाई को ख़त्म करें या वो आपकी अंदर की महरूमियों को ख़त्म करें। जब आपका अपने रब के साथ कनेक्शन स्ट्रॉन्ग हो जाएगा, हर वक्त आप इस एहसास में रहेंगे कि आपको अल्लाह प्यार करता है, वो आपका तहफ़्फ़ुज़ करता है, तो ये खूबसूरत एहसास में रहेंगे जहाँ पर सारी आपकी टॉक्सिक जो फीलिंग्स हैं वो ख़त्म हो जाएंगी। पांचवी जो मेरी टिप है अफर्मेशन। अफर्मेशन इंग्लिश में कहते हैं, तो इसका मैंने उर्दू में मुझे बड़ा अच्छा आज एक लफ्ज़ समझ आया, मंतर पढ़ना। मंतर आई थिंक वो लोग जादू करने वाले कुछ पढ़ते छढ़ते होंगे, मैंने कुछ इसी तरह नाम सुना है मंतर का, लेकिन खैर हम मंतर को पॉजिटिव फीलिंग्स देते हैं, पॉजिटिव नाम देते हैं। तो अफर्मेशन जब मैं कहूँ तो अब मैं मंतर कहा करूँगी। तो ये आपने मंतर पढ़ना है अपने दिमाग की प्रोग्रामिंग करने के लिए, आपको अच्छी बातें बतानी है, एहसास तन्हाई की तकलीफ से खुद को बचाने के लिए। आपने अफर्मेशन क्या करनी है लोनलीनेस से बचने के लिए, तो अपने दिल पे हाथ रख के रोज़ाना अपने आप को बोलें कि आई एम सेफ, मैं बिल्कुल महफूज हूँ, मैं अब एक एडल्ट हूँ, मैं अब एक बड़ा बालिग इंसान हूँ और मैं अपना तहफ़्फ़ुज़ खुद कर सकता हूँ। आई कैन प्रोटेक्ट माई सेल्फ, मेरा रब मेरे साथ है हर वक्त, जो मुझे बेपनाह प्यार करता है और जो मेरा मुहाफ़िज़ है, मैं महफूज हूँ। ये अफर्मेशन, ये जो मंत्र हैं आप रोज़ाना जब आपको याद आ जाए, सुबह अगर एक आप टाइम बना लें, सुबह के वक्त कहें, तो ये एक पॉजिटिव अफर्मेशन से आप दिन का आगाज़ करेंगे और सारा दिन आप बेटर फील करेंगे। तो ये थी मेरी वीडियो, आई होप आपको अच्छी लगी होगी और आपने मेरी वीडियो से बहुत ज़्यादा सीखा होगा। अगर आपने मेरी वीडियो से कुछ सीखा है तो लाइक का बटन ज़रूर दबाएं, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स अपनी फैमिली के साथ शेयर करें। अगर किसी और टॉपिक के बारे में आप वीडियो देखना चाहते हैं तो नीचे कमेंट्स करके आप लिख सकते हैं कि किस टॉपिक के बारे में आप सुनना चाहते हैं कि मैं आप लोगों को अवेयरनेस दूँ। तो मैं मिलूँगी आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। एंड हाँ, आप महफूज हैं और आप अकेले नहीं हैं, मैं आप लोगों के साथ हूँ, अल्लाह आप लोगों के साथ है, और आपका अपना वजूद जो कि शानदार है, जो कि पावरफुल है, जो किसी चीज़ का मोहताज नहीं, वो आपके साथ है। तो उसका बहुत ख्याल रखिएगा। आई लव यू ऑल।